ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سٹی نیوز تلنگانہ۔ حضرت سید حسین شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ شیخ پیٹ کے عرس تقاریب کا انعقاد عمل میں آیا۔ عرس تقاریب اور صندل مبارک میں زائرین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سٹی نیوز تلنگانہ کی ٹیم نے بھی درگاہ شریف پر حاضری دی۔ ناظرین عرس شریف کی رپورٹ پیش ہے۔ ناظرین سیاسی اور مذہبی خبروں کے لیے سبسکرائب کریں اپنا یوٹیوب چینل۔